काशाना बसीरत एक ऐसा यूट्यूब चैनल जिस पर हर किस्म की दीनी कुतुब बिलखसूस महरूम बसारत अफराद के लिए ऑडियो और वीडियो फॉर्मेट में दस्तयाब हैं और बिलउमूम तमाम मुसलमान बरादरान और ख़ाहिरान के लिए दस्तयाब हैं। इसलिए आपसे गुजारिश है कि बेल आइकन को प्रेस करके हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आइंदा आने वाली हर किताब आपको बर वक्त मिलती रहे। काशानाए बसीरत, काशानाए बसीरत, काशानाए बसीरत, काशानाए बसीरत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन। काशारे बसीरत का यूट्यूब चैनल और जो किताब हम मिलकर पढ़ रहे हैं आजकल उसका नाम है कलाम अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम शरह नहजुल बलागा और तालीफ़ आयतुल्लाह नासिर मकारम शिराज़ी और तर्जुमा ज़ेर निगरानी मौलाना सैयद शहनशाह हुसैन नकवी। और ये जो शरह हम पढ़ रहे हैं ये इसका वॉल्यूम 1 है, जिस वॉल्यूम 1 के हम अल्हम्दुलिल्लाह पेज नंबर 541 पर आ गए हैं। और जैसा कि मैंने आपको भी इस वॉल्यूम को पढ़ने के आगाज़ में बताया था कि इसमें टोटल 20 खुतबात हम उनकी शरह और उनकी तफसीर हम जानेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम खुतबा नंबर 19 पे आ गए हैं और ये खुतबा पेज नंबर 541 पे स्टार्ट हो रहा है। और ये भी मैं बताती चलूँ कि हम इस नशिस्त में इस पूरे खुतबे को मुकम्मल पढ़ लेंगे क्योंकि जितने सफ़ात हैं वो हम एक नशिस्त में अमूमन पढ़ रहे हैं। आइए बाकायदा हम रीडिंग का आगाज़ करते हैं। ये रीडिंग का है पार्ट नंबर 51 और ख़ुतबा नंबर 19। लिखा है ये खुतबा उस वक्त इरशाद फरमाया कि जब आप अलैहिस्सलाम मस्जिद कूफा के मिंबर पर लोगों को वाज़ व नसीहत फरमा रहे थे और अशस बिन कैस कुंदी काफ नून दाल छोटिए ने टोक दिया कि ये बयान आप अलैहिस्सलाम खुद अपने ही खिलाफ दे रहे हैं। आप अलैहिस्सलाम ने पहले निगाहें नीची करके सुकूत फरमाया और फिर मौला ने जलाल में आकर फरमाया। अब जो ये मौला का कलाम है आइए मैं आपको अब बता दूं कि अरबी में कहाँ से कहाँ तक है और उसके बाद हम इसका तर्जुमा पढ़ेंगे। लिखा है मा युद्री का मा अलैया में मा, यहाँ से लेकर और ख़त्म हो रहा है कि वला या मनहुल अब आदो। ठीक है जी, अब इसका हम तर्जुमा पढ़ते हैं। मौला के इस खुतबे नंबर 19 का तर्जुमा है तुझे क्या खबर कि कौन सी बात मेरे मवाफिक है और कौन सी मेरे ख़िलाफ़ है। तुझ पर खुदा और तमाम लानत करने वालों की लानत हो। तू सुखन बाफ और ताने बाने दुरुस्त करने वाले का फर्जंद है। तू मुनाफिक है और तेरा बाप खुला हुआ काफिर था। खुदा की कसम तू एक मर्तबा कुफर का कैदी बना और दूसरी मर्तबा इस्लाम का, लेकिन न तेरा माल काम आया न हसब। और जो शख्स भी अपनी कौम की तरफ तलवार को रास्ता बनाएगा और मौत को खींच कर लाएगा वो इस बात का हकदार है कि करीब वाले उससे नफ़रत करें और दूर वाले उस पर भरोसा न करें। अब यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमा क्लोज हो गया, तर्जुमा मुकम्मल हुआ। फिर लिखा है सैयद रज़ी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि ये एक मरतबा कुफर के ज़माने में और एक मरतबा इस्लाम के ज़माने में असीर किया गया था। रहा हज़रत अलैहिस्सलाम का ये इरशाद कि जो शख्स अपनी कौम पर तलवार चलवा दे तो उससे इस वाक़े की तरफ इशारा किया है कि जो अशस को खालिद इब्न वलीद के मुकाबले में यमामा में पेश आया था, ये मीम अलिफ मीम है में पेश आया था कि जहां उसने अपनी कौम को फ़रेब दिया था और उनसे चाल चली थी, यहाँ तक कि खालिद ने उन पर हमला कर दिया। और इस वाक़े के बाद उसकी कौम वालों ने उसका लक़ब उर्फ़ अल नार एन रे फे अलिफ लाम नून अलिफ रे उर्फ़ अन्नार रख दिया और ये उनके मुहावरे में गद्दार शख्स के लिए बोला जाता है। ये हमने पढ़ा सैयद रज़ी रहमतुल्लाह ने जो फरमाया। और अब आइए शरह और तफसीर पढ़ते हैं। इसमें सबसे पहले हेडिंग है बेअदब और जसवर मुनाफिक से मट भेड़। अब ये जो जसवर है ये हो सकता है जीम सीन वाव रे है, असल में लिखा है जसूर भी हो सकता है, लेकिन ये मुझे समझ में नहीं आ रहा कि सही लफ्ज़ क्या है, लेकिन मैंने आपको हिज्जे बता दी। बेअदब और जीम सीन वाव रे मुनाफिक से मुठभेड़। लिखा है इस खुतबे की शरह और तफसीर से पहले 2 नुक्तों की तरफ इशारा करना लाजमी है। नंबर 1, पहला नुक्ता, जैसा कि हम जानते हैं कि इस कलाम में इब्न कैस मुखातिब है कि जिसका नाम मादी कर्ब मीम एन दे माद यकरब
میم این دے ماد یہ کاف رے بے معد یکرب تھا. اس کے بکھرے ہوئے بالوں کی وجہ سے اسے اشس کے نام سے پکارا گیا، الف شین عین سے، یہاں تک کہ اس کا اصل نام فراموش کر دیا گیا. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں مسلمان ہوا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحلت کے بعد مرتد ہو گیا اور گروہ بنی ولیہ واو لام یہ عین ہے، اور گروہ بنی ولیہ جنہوں نے ارتداد کا ارتکاب کیا تھا، الف رے تے دال الف دال ارتداد کا ارتکاب، الف رے تے کاف الف بے ارتکاب کیا تھا، اس کی حمایت انجام دی. زیاد بن لبید لام بے یہ دال لبید حضرت ابو بکر کی طرف سے ان لوگوں کے ساتھ جنگ پر مامور تھا اور اسی دوران اشس اسیر کیا گیا اور یہی اس کی اسلام کے اندر اسیری تھی. دور جاہلیت میں جب اس کا باپ قیس قتل ہوا، اس کے خون کا انتقام لینے کی خاطر اپنے قبیلے کے ساتھ چل پڑا اور قاتل قبیلے بنی مراد پر حملہ کرنے کے بجائے غلطی سے قبیلہ بنی حارث پر حملہ کر دیا. اس جنگ میں شکست کھائی اور اسیر ہوا. اپنی آزادی کے لیے سینکڑوں اونٹوں کا فدیہ دیا. یہ اس کی کفر کی حالت میں اسیری تھی. بہرحال جب اسے حضرت ابو بکر کے پاس لے گئے تو ان سے شرمندگی کا اظہار کیا اور انہوں نے اسے معاف کر دیا اور اپنی بہن ام فروہ جو کہ نابینا تھیں ان کو اس کے عقد میں دے دیا. اس خاتون سے 4 بچے ہوئے. ان میں سے ایک کا نام محمد تھا جس نے حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں سے کربلا میں مقابلہ کیا، اور ان کی بیٹی جعدہ جیم عین دال ہے جعدہ کے نام سے تھی. اس نے امام حسن علیہ السلام کو زہر دیا. اشس ان لوگوں میں سے تھا جیسے عمرو بن عاص جو جنگ صفین میں حضرت علی علیہ السلام کے ساتھیوں میں نفاق ڈالنے میں مددگار ہوا. ابن ابی الحدید اور محمد بن عبدہ نے ایک مختصر سی گفتگو میں اشس کا اس طرح تعارف کرایا. وہ حضرت امام علی علیہ السلام کے زمانے میں منافقین میں سے تھا، جس طرح حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصحاب میں عبداللہ بن ابی سلول رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھیوں میں سے تھا، اور یہ لوگ اپنے زمانے میں منافقین کے سردار تھے اور فساد پھیلانے والی سازشوں میں شریک تھے. یہاں پر حوالہ نوٹ کیجیے، شرح نہج البلاغہ ابن ابی الحدید جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 292، اور ایک اور کتاب کا نام ہے عبدہ، عین بے دال ہے اور اس پہ اوپر ہے بنا ہوا ہے عبدہ، صفحہ نہیں عبدہ ہے، عین بے دال ہے اور اس کے اوپر کھڑا الف ہے. یہ بہت باریک سمجھ نہیں آ رہا تھا. عبدہ صفحہ نمبر 56. آئیے یہ ہم نے آپ کو حوالہ بتا دیا. اب جیسے کہ ہم نے شروع میں پڑھا نا کہ اس خطبے کی شرح و تفسیر سے پہلے 2 نقطوں کی طرف اشارہ کرنا لازمی ہے. تو پہلا نقطہ پڑھ لیا تھا، اب دوسرا پڑھتے ہیں. لکھا ہے اس بارے میں کہ یہ خطبہ قبر کہاں دیا گیا اور امیر المومنین علیہ السلام نے اشس سے کس مناسبت سے یہ گفتگو کی. اس بارے میں دانش مندوں میں بحث ہے. ایک روایت میں ہم اس طرح پڑھتے ہیں کہ جب امیر المومنین علیہ السلام ممبر پر تھے اور آپ علیہ السلام نے ایک خط نکالا کہ جس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ تحریر تھی، انورٹڈ کاما، کہ مسلمانوں کا خون آپس میں برابر ہے اور سب دشمنوں کے مقابلے میں ایک مٹھی کی طرح ہیں. کوئی بھی دین خدا میں کوئی بدعت پیدا کرے یا بدعت کو اپنے اندر پناہ دے، خدا اور تمام لوگوں کی اس پر لعنت ہو، انورٹڈ کاما کلوز. اور یہاں پہ ساتھ ساتھ آگے لکھا ہے کہ اشس ابن قیس منافق نے اس جگہ آواز دی کہ حاضہ واللہ علیک لا لکا، کہ خدا کی قسم یہ تمہارے فائدے میں نہیں ہے بلکہ تمہارے نقصان میں ہے. آگے چلتے ہیں. لکھا حضرت علی علیہ السلام نے اسے دیکھا اور اس کے جواب میں سخت لہجے میں فرمایا اور تمام لوگوں کے سامنے صراحت کے ساتھ اس کا تعارف کرایا. شاید اشس کا اس جملے سے یہ مطلب ہوگا کہ اگر تمام مسلمانوں کا خون برابر ہے تو سب کو متحد ہونا چاہیے. پھر آپ علیہ السلام نے مسلمانوں کے ایک گروہ سے کیوں جنگ کی، یہاں پہ سوالیہ نشان ہے، اور ساتھ ہی بریکٹ میں 2-3 لائنیں لکھی ہیں کہ کیونکہ نفاق پیدا کرنے والے جنگ جمل، صفین اور نہروان میں آگ بھڑکانے والے تھے، جبکہ حضرت علی علیہ السلام کی خلافت پر نص بھی موجود ہے. لوگوں نے ان کی بیعت کی اور خلیفۃ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لقب سے پہچانے جاتے تھے.
اب یہاں پر بریکٹ کلوز ہو گیا. آگے لکھا ہے کہ ایک دوسری روایت کے مطابق جیسے ہی حضرت علی علیہ السلام نے ممبر کوفہ پر خطبہ حکمین بریکٹ میں لکھا ہے دیا اور جو جنگ صفین کے بعد دنیا اسلام میں ایک بڑی مصیبت کی شکل میں ظاہر ہوئی اس کے بارے میں فرمایا. آپ علیہ السلام کے دوستوں میں سے ایک کھڑا ہوا اور عرض کیا یا امیر المومنین علیہ السلام آپ نے حکمین کی قبولیت سے ہمیں روکا اور پھر حکم دیا, اس میں کون سا بہتر ہے؟ ہم نہیں جانتے. حضرت علی علیہ السلام نے دونوں ہاتھوں کو ایک دوسرے پر مارا اور فرمایا ھذا جزاء من ترک العقدۃ کہ یہ ان کا انجام ہے جنہوں نے صحیح رائے کو چھوڑ دیا. لکھا ہے آپ لوگوں نے بھی حکمین کے سلسلے میں میری بات نہیں مانی اور اصرار کرتے رہے کہ میں ان کے سامنے سر تسلیم خم کروں. یہاں اشس نے یہ سمجھا کہ آپ علیہ السلام کا مقصد یہ ہے کہ یہ میرے کام کا صلہ ہے کہ میں نے صحیح رائے کو چھوڑ دیا, اس لیے اعتراض کیا اور کہا کہ یا امیر المومنین علیہ السلام یہ بات جو آپ علیہ السلام نے کہی آپ کے نقصان ہی میں ہے نہ کہ آپ علیہ السلام کے فائدے میں. اور یہاں پر نوٹ کیجئے مصادر نہج البلاغہ جلد 1 صفحہ نمبر 368 اور 369 یہ حوالہ تھا. لکھا ہے اب ہم اس خطبے کی تفسیر و شرح اور تشریح کا رخ کرتے ہیں. اس گفتگو میں جو کچھ بیان ہوا اس کے مطابق امیر المومنین علیہ السلام اشس کے اعتراض کے جواب میں فرماتے ہیں ما یدری کا ما علیہ من مالی, یعنی کہ تو کیا جانتا ہے کہ کون سی چیز میرے نقصان میں ہے یا میرے فائدے میں. یہ اب آگے لکھا ہے کہ اس چیز کی طرف اشارہ ہے کہ آپ علیہ السلام نے اسے کہا کہ تو نے اصلاً میرے کہنے کا مقصد نہیں سمجھا کہ کس نقطے کی طرف اشارہ کر رہا ہوں. میرا مقصد مسلمانوں کو اتحاد کی دعوت دینا ہے اور اس اشتباہ الف شین تے بے الف ہے اور اس اشتباہ کی طرف اشارہ ہے کہ جو حکمین کی قبولیت کے مسئلے میں ہے تاکہ اس قسم کے کاموں کی تکرار نہ ہو, مگر تو نے مطلب کو اچھی طرح نہیں سمجھا. اس کے بعد سخت لہجے میں اس سے کہا علیکا لعنت اللہ و لعنت اللعینین, خدا کی لعنت اور لعنت کرنے والوں کی لعنت ہو تجھ پر. یہ آگے پڑھتے ہیں. لکھا ہے اشس کی بری اور ناشائستہ تاریخ بھی اچھی طرح نشاندہی کرتی ہے کہ وہ اسی لعنت کا مستحق تھا چونکہ جتنی بھی اس زمانے کی سماجی سازشیں تھیں اس کے ذمے تھیں اور وہی ان کا اصلی رہبر اور سردار تھا. ابن ابی الحدید کے مطابق خلافت حضرت علی علیہ السلام کے زمانے میں جتنے بھی فتنہ و فساد واقع ہوئے ان سب کی اصل اور بنیاد اشس ابن قیس ہی تھا. والا نوٹ کیجئے شرح ابن ابی الحدید جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 289. اب لکھا ہے کہ آپ علیہ السلام مزید فرماتے ہیں ہائک ابن ہائک کہ اے جولاہے کے بیٹے جولاہے, اور منافق ابن کافی کاف الف فے اور اس کے نیچے کسرہ ہے. لکھا ہے اے کافر کے بیٹے منافق. اس مقام پر ہائے کو جولاہے کا کیا مقصد ہے؟ نہج البلاغہ کے شارحین نے بہت کچھ کہا ہے. بعض نے ظاہراً لغوی معنی بتائے ہیں اور کہا ہے کہ اشس اور اس کے باپ کے پیشے کی طرف اشارہ ہے اور یہ پیشہ اس زمانے میں معاشرے کے نچلے طبقے کے افراد سے مخصوص تھا جو معارف دینی اجتماعی تمدن و آداب سے دور تھے. لیکن یہ معانی جس طرح اشس اور اس کے باپ کی تاریخ میں نقل کیے گئے ہیں مناسب نہیں ہیں کیونکہ وہ لوگ ظاہراً اس پیشے میں نہیں تھے. بعض نے اسے متکبر اور خود پسند انسان کہا ہے کیونکہ ہائک ہے الف حمزہ کاف ہائک کے معنی لغت میں اس شخص کے ہیں جو تکبر کرتا ہے, اور ہائک کبھی مادہ ہوک سے آیا ہے جس کے معنی جولاہا ہے اور کبھی ہیک سے آیا ہے جس کے معنی تکبر کرنے کے ہیں. بعض نے کنائے کے معنی لیتے ہوئے کہا ہے کہ ہائک سے مراد وہ شخص ہے جو جھوٹی باتوں کو گھڑتا ہے, وہ باتیں جو جھوٹ اور کذب پر مبنی ہوں. یہ دراصل اشس اور اس کے باپ کا کارنامہ تھا. نہ صرف لغت عرب بلکہ دوسرے لغات میں بھی اس طرح کا کنایہ موجود ہے. توجہ رہے کہ جس روایت میں اس معنی کی طرف زیادہ واضح اشارہ موجود ہے وہ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی روایت ہے کہ جس میں لفظ ہائک استعمال ہوا ہے. امام علیہ السلام فرماتے ہیں
अन्नहु मलऊन, हायक मलऊन है। और साथ ही ये लिखा है कि फिर उसकी तफसीर में मौला ने फरमाया है तर्जुमा कि हायक वो है कि जिसने खुदा और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरोग गोई की हो। और यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमा ये क्लोज़ हुआ और इसमें हवाला इसका नोट कीजिए, वसाइल शिया जिल्द नंबर 12 सफ़ा नंबर 101 बाब 23। और फिर यहाँ लिखा है मा यक्तसब बेही के अब्वाब से हदीस नंबर 2। आगे चलते हैं, लिखा है इमाम अलैहिस्सलाम ने उसे मुनाफिक शुमार किया है जो तारीख़ का एक रोशन बाब है, क्योंकि हुकूमत हज़रत अली अलैहिस्सलाम के दौरान उससे कुछ आमाल सरजद हुए जो उसके मुनाफिकीन के सरदार होने की तरफ निशानदेही करते हैं। ये मलऊन शहादत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम, जंग सिफ़ीन में नाकामी, रोज़े जंग नहरवान, दास्तान हकमैन के वजूद में आने और बहुत सारी साजिशों के अवामिल में से एक है। जैसा कि हमने ऊपर जिक्र किया है कि बाज़ दानिशमंदों ने उसे रिसालत मुआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में अब्दुल्ला बिन अबी, जो उस ज़माने के मुनाफिकीन का सरदार था, उसका हम पल्ला जाना है और उससे तशबीह दी है। हवाला नोट कीजिए, शरह नहजुल बलागा इब्न अबी हदीद, और इसी तरह शरह अब्दा से भी हमने रुजू करना है। फिर आगे लिखा है मज़ीद अगले पैराग्राफ में कि मुख्तसरन ये कि निफाक पैदा करने और मुनाफिकीन को तक़वियत देने में उसका किरदार ज़्यादा रोशन है, जो कि मज़ीद वजाहत का मोहताज है, मगर बाप की निस्बत से उसे काफिर से ताबीर करना भी तारीख़ के मुसल्लमात में से है, क्योंकि उसका ताल्लुक़ मुशरकीन से था जो ज़माना जाहिलियत में किसी कबीले से इख्तलाफ की वजह से मारे गए। फिर इस गुफ्तगू को तसलसल देते हुए फरमाते हैं तर्जुमा इन्वर्टेड कॉमा, खुदा की कसम तुझे एक दफ़ा कुफ्र में असीर किया गया और दूसरी दफ़ा इस्लाम में, तेरे माल और हसब ने तुझे इन दोनों सूरतों यानी कुफ्र और इस्लाम में आज़ाद नहीं किया। इन्वर्टेड कॉमा यहाँ पे क्लोज़ हो गया। लिखा है इब्ने अबी अल हदीद के कौल के मुताबिक उसकी असीरी की दास्तान ज़माने जाहिलियत में इस तरह है कि अशस का बाप कैस कबीला बनी मुराद के हाथों मारा गया। उसका बेटा अशस अपने बाप के इंतकाम के लिए निकला और कबीला ताइफा कुंदा के ताउन से हमला करना शुरू किया, लेकिन कबीला बनी मुराद की जगह गलती से कबीला बनी हारिस पर हमला किया। बनी कुंदा ने काफ नून दाल है, बनी कुंदा ने बुरी तरह शिकस्त खाई और अशस असीर हो गया, और जैसा कि जिक्र हुआ है कि सैकड़ों ऊँटों के बदले में आज़ाद किया गया। बाज़ की नकूल से इस्तिफ़ादा किया जाता है। यहाँ पे ये अगला पैराग्राफ शुरू हो गया है। बाज़ की नकूल नून काफ वाउला नकूल से इस्तिफ़ादा किया जाता है कि उन ऊँटों को कबीला अशस ने जमा किया था। इस बिना पर फरमाते हैं और तेरा हस्ब नसब तुझे आज़ाद ना करा सका। गोया गदागरी की तरफ इशारा है जो अशस की आज़ादी के लिए अंजाम पाई। ये भी एहतमाल पाया जाता है कि इस गुफ्तगू का मकसद ये है कि तेरा हसब, कुदरत और शख्सियत तेरी असीरी में रुकावट नहीं बन सकी, बल्कि ज़िल्लत के साथ दुश्मन के चुंगल में फंस गया। हालांकि बनी कुंदा के दूसरे बुजुर्गों ने मुकाबला किया और कत्ल हो गए, लेकिन तुमने ज़िल्लत के साथ असीरी कबूल की। मगर अभी अल हदीद के कौल के मुताबिक इस्लाम में इसकी असीरी की दास्तान इस तरह से थी कि इस्लाम की कुदरत के नफूज़ और कबूलियत इस्लाम के बाद अरब के कबाइल के कुछ नुमाइंदा ग्रोह, जिनमें कबीला बनी कुंदा का भी एक ग्रोह था, जिसका एक फ़र्द अशअस भी था, पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और ज़ाहिरन इस्लाम कबूल किया। पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें कुछ हदिये भी दिए। अगले पैराग्राफ में नेक्स्ट में लिखा है कि लेकिन पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के बाद अशस मुर्तदीन की सफ़ों में शामिल हो गया और इस्लाम और मुस्लिमीन के ख़िलाफ़ क़याम किया। इस्लाम के एक गिरोह ने उनका मुहासरा किया और वो रातों रात लश्कर इस्लाम के सिपह सालार के पास आया। लिखा है अमन का तकाज़ा किया और बच गया। और बाज़ कहते हैं कि उसने अपने ख़ानदान के 10 अफराद के लिए अमान का तकाज़ा किया। बाकी 800 अफराद ने इस्लाम की सिपाह के सामने हथियार डाल दिए। उन्होंने उनसे सख्त इंतकाम लिया। फिर अशस को गिरफ़्तार करके खलीफा अव्वल के पास ले आए। खलीफा अव्वल ने उसे माफ़ कर दिया और अपनी बहन फरवा जो कि नाबीना थी उससे शादी कर दी। अब यहाँ पर हवाला नोट कीजिए, शरह इब्ने अबी
तबरी अल हदीद जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 293 और 296। फिर लिखा है जैसा कि पहले जिक्र हो चुका है, यानी इस हवाले से जो कि नाबीना बेटी से अपनी बहन फरवा का जो जिक्र है ये पहले भी जिक्र हो चुका है। अब लिखा है तिबरी अपनी तारीख में लिखते हैं कि इसी वजह से मुसलमान भी उस पर लानत करते थे और उनके कबीले के असीर भी उस पर लानत करते थे, यहाँ तक कि उसके कबीले की ख़वातीन भी उसे उर्फुन्नार कहकर पुकारती थी। उर्फुन्नार के माने आग के शोले के हैं। ये उनके लिए मुस्तअमल है जो ख़यानत के मुर्तकब हुए हों, क्योंकि अशस ने अपने कबीले के साथ बहुत बड़ी ख़यानत की थी। और यहाँ पर हवाला नोट कीजिए, तारीख़ तिबरी जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 548। इस वजह से इमाम अलैहिस्सलाम ने अपनी गुफ्तगू को तसल्सल देते हुए फरमाया, इन्वर्टेड कॉमा, के वो शख्स जिसने तलवारों को अपने कबीले की तरफ चलाया और मौत को उनकी तरफ फिराया, उसके नज़दीकियों को हक़ पहुँचता है कि उसे ख़त्म करें और गैर भी उस पर एतमाद न करें। इन्वर्टेड कॉमा यहाँ पर क्लोज़ हो गया। इशारा है इस बात की तरफ कि तू उस शख्स की तरह है जो इस्लाम लाने के बाद दोबारा मुर्तद हुआ हो और खलीफा अव्वल के ज़माने में हुकूमत इस्लामी को ज़कात देने की मुखालफत की, जबकि ज़ियाद इब्ने लुबैद ब्रैकेट में लिखा है अमीर हज़र मौत फिर यहाँ से दोबारा पढ़ते हैं, जबकि ज़ियाद इब्ने लुबैद जो कि अमीर हज़र मौत एक बड़ा लश्कर लेकर तुम्हारी तरफ आया तो उसके और तुम्हारी कौम के दरमियान शदीद लड़ाई हुई। तुम्हारी कौम ने एक मजबूत किले में पनाह ली। जब हालात ख़राब हुए तो मौका पाकर अमन के तलबगार हुए। एक रिवायत के मुताबिक अपने लिए और दूसरी रिवायत के मुताबिक अपने ख़ास 10 अफराद के लिए अमान मांगी थी और बाकी को मुसलमानों की तलवारों के हवाले कर दिया, जबकि कौम के बाकी अफराद ने गुमान कर रखा था कि उनके लिए भी अमान मांगी है। हालांकि ऐसा नहीं था। यही वजह थी कि लोगों के दरमियान ख़यानतकार मशहूर हो गया। तवज्जो की बात यह है कि बाज़ मौरख़ीन ने लिखा है कि जब उसने लश्कर इस्लाम से अमान मांगी तो 10 अफराद के नाम लिख कर दिए थे। वो उसने लिख कर दिए और दोबारा पढ़ते हैं। ये कि तवज्जो की बात यह है कि बाज़ मौरख़ीन ने लिखा है कि जब उसने लश्कर इस्लाम से अमान मांगी तो 10 अफराद के नाम लिखकर देने थे, वो उसने लिखकर दे दिए और अपना नाम लिखना भूल गया। इस दलील की बिना पर कि जब वो 10 अफराद जो कि किला में पनाह लिए थे जुदा हो गए और जो खुद उसका नाम इस दस्तावेज़ में नहीं देखा, तो मुसलमानों में से कोई एक खुश हुआ और उसे मुखातिब करके बोला कि ए दुश्मन खुदा, तुमने जानबूझकर इश्तबाह किया है, अलिफ शीन तेबे अलिफ है किया है, हालांकि मौत तुम्हारे इंतज़ार में है। दूसरों ने तजवीज़ दी कि इसे कत्ल न किया जाए बल्कि खलीफा अव्वल के पास ले जाएं। जब इसे गिरफ्तार शुदा ग्रोह के साथ खलीफा अव्वल के पास ले आए तो उसने शर्मिंदगी का इजहार किया और तौबा की तो खलीफा अव्वल ने उसे माफ़ कर दिया। हवाला नोट कीजिए, कामिल इब्ने असीर जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 381। फिर लिखा है मरहूम सैयद रज़ी इस मकाम पर एक दूसरी रिवायत नकल फरमाते हैं और वो कहते हैं कि इमाम अलैहिस्सलाम का मकसद ये है कि अशस एक दफ़ा कुफ्र के ज़माने में असीर हुआ और दूसरी दफ़ा इस्लाम लाने के बाद दल्ला अला कौमे हिस सैफ के जुमले से इस गुफ्तगू की तरफ इशारा है जो कि अशस ने खालिद बिन वलीद के साथ यमामा में की थी। अशस ने अपने कबीले को फ़रेब दिया और उनके साथ ख़यानत की और खालिद ने उन्हें कत्ल किया। इसी बिना पर उसके कबीले ने उसका नाम उर्फुन्नार रखा है। ये लफ्ज़ खाइन और वादे की खिलाफ वर्जी करने वालों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। नहजुल बलागा के बाज़ मौरख़ीन और शारहीन ने कहा है कि अशस की खालिद बिन वलीद के साथ कोई दास्तान नहीं थी, बल्कि बहुत सारी तारीख़ों में ये बात वाज़ेह है कि माजरा ज़ियाद बिन लुबैद के साथ था। लेकिन इब्ने मेसम के कौल के मुताबिक जो उन्होंने अपनी शरह नहजुल बलागा में कहा है और सैयद रज़ी रहमतुल्लाह के मुताबिक ये वाक़या खालिद बिन वलीद से मुताल्लिक़ है। जहाँ तक सैयद रज़ी रहमतुल्लाह शरीफ का ताल्लुक़ है, वो आगाह और दानिशमंद इंसान है। मुमकिन है उनके हाथ में ऐसी तारीख़ आई हो कि जो हम तक नहीं पहुँच पाई हो। हवाला नोट कीजिए, शरह इब्ने मीसम जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 335। अब लिखा है कि जैसा कि ऊपर अजमालन इशारा हुआ है कि उर्फ़ एन रेफ जो उर्फ़ का वर्ड है ये इन्वर्टेड कॉमा में है। अजमालन इशारा हुआ
عرف اصل میں ابھار کے معنی میں آیا ہے۔ اس دلیل کی بنا پر گھوڑے اور مرغ کی گردن پر اگنے والے بالوں کے ابھار کو عرف کہتے ہیں۔ کبھی بال کو بھی عرف کہا گیا ہے۔ عرفات کو اسی وجہ سے عرفات کہتے ہیں کہ وہ ایک بلند سرزمین ہے جس کے اطراف میں پہاڑ ہیں، اور اعراف ایسی دیوار ہے، الف عین رے الف فے، اعراف ایسی دیوار ہے جو بہشت اور دوزخ کے درمیان میں کھینچی گئی ہے۔ حوالہ ہے لسان العرب، مقاییس اللغت و مجمع البحرین۔ اب لکھا ہے اگر اسی وجہ سے خائن اور عہد شکن افراد کو عرف النار کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنی قوم کو آگ میں دھکیل دیا ہے، تو یہ گویا اس آگ کے شعلے کی مانند ہیں۔ اور اب آئیے ہم اس خطبہ یعنی خطبہ نمبر 19 کے شرح و تفسیر پڑھنے کے بعد پڑھنے جا رہے ہیں نکات۔ سب سے پہلے ہیڈنگ ہے اتنا سخت برتاؤ کیوں، یہاں پر سوالیہ نشان ہے، اور ساتھ ہی لکھا ہے ممکن ہے کوئی اشعث ابن قیس کی تاریخ اور اس کی منافقت کے بارے میں واقفیت نہ رکھتا ہو، وہ امام علیہ السلام کے اشعث کے ساتھ سخت برتاؤ پر تعجب کرے گا کہ خدا کی لعنت اور تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت کی، پھر اسے دروغ گوئی اور جھوٹی باتیں گھڑنے والا منافق و کافر کہا ہے جس کی نہ اسلام میں کوئی قیمت و مقام ہے اور نہ کفر میں، اور وہ اپنی قوم اور نزدیک ترین افراد میں خیانت کا مرتکب ہے، اس کی تذلیل کرتے ہیں۔ لیکن اس شخص کی زندگی کی سیاہ اور بدترین تاریخ جو کہ تقریباً اکثر اسلامی تاریخوں میں ہے، اس کی جانچ پڑتال کریں اور دیکھیں کہ کس حد تک یہ شخص مسلمانوں میں حتیٰ کہ دور جاہلیت میں بھی فتنے کا باعث ہوا اور مختلف جنگوں میں آگ بھڑکانے کا باعث ہوا کہ اسے عرف النار سے پکارا گیا۔ تب ہمارا تعجب ختم ہوتا ہے اور ہم قبول کرتے ہیں کہ گویا اشعث ابن قیس اس سے کہیں زیادہ لعنت کا حقدار ہے۔ امام علیہ السلام نے تو صرف تھوڑے سے اس کے اعمال اور بری صفات کا ذکر فرمایا ہے۔ جتنا ہو سکتا ہے یہ مختصر جملے اس کے حقیقی چہرے کو ذہنوں تک پہنچا سکتے ہیں۔ جو بھی امام علیہ السلام کی گفتگو میں بیان ہوا ہے وہ اشعث ابن قیس کے اوصاف کے کچھ حصے کا بیان ہے۔ ایک تیز نگاہ رکھنے والے رہبر کے لیے لازم ہے کہ معاشرے کے منافق اور سازشی عناصر کا تعارف کرائے تاکہ معاشرے کے لوگ اس کے دام میں گرفتار نہ ہوں، بالخصوص وہ جو اس گروہ کی گزشتہ زندگی سے باخبر نہیں ہوتے ہیں، اس کے آس پاس جمع نہ ہوں۔ یہ سب انکشافات برحق ہیں، نہ کہ دشنام ترازی اور افطرا پردازی ہیں۔ اور اب اگلی ہیڈنگ ہے امام علیہ السلام نے کیسے اس منافق آدمی کو برداشت کیا، یہاں پر سوالیہ نشان ہے۔ لکھا ہے جو کچھ مذکورات نقطے میں اور خطبے کی شرح میں آیا ہے، اس سے ہو سکتا ہے یہ سوال پیدا ہو کہ اگر اشعث ابن قیس کو اس طرح کی رسوائی ہوئی اور تمام مفاسد کی بنیاد یہی تھا، تو امام علیہ السلام نے کیوں اس کے وجود کو برداشت کیا اور اقدام کرنے کا حکم کیوں صادر نہیں فرمایا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ پیشوایان اسلام کا منافقین کے ساتھ ٹکراؤ بہت پیچیدہ مسئلہ تھا، کیونکہ ان کے دو چہرے تھے، ان کے باطن میں کفر، سازش اور فساد، اور ان کے ظاہر میں اسلام، قرآن اور نماز۔ اسی دلیل کی بنا پر انہیں اجتماعیت سے الگ کرنا باعث اضطراب و ٹکراؤ ہوتا۔ اور دوسری بات یہ کہ منافقوں کو یہ بہانہ مل جاتا کہ یہ مسلمانوں اور قبیلے کی طرف نماز پڑھنے والوں کو قتل کرتے ہیں، بالخصوص اشعث جیسے لوگ جو کہ طاقتور قوم و قبیلہ رکھنے کی وجہ سے معاشرے میں اضطراب و انتشار کا سبب بنتے تھے۔ یہ مشکل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں بھی موجود تھی۔ منافقین جو کہ ظاہراً اسلام کے لباس میں تھے، ان کی ہمراہی نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا راستہ دشوار اور پیچیدہ کر دیا تھا، یہاں تک کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مشہور حدیث جس میں آپ فرماتے ہیں انورٹڈ کاما، اگر مجھے یہ بات بری نہ لگتی کہ لوگ یہ کہیں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ گروہوں کی مدد لی اور دشمنوں پر فتح کے بعد اپنے ہی حمایتیوں کو قتل کر دیا، تو میں بہت سے لوگوں کی گردن اڑا دیتا۔ انورٹڈ کاما یہاں پہ کلوز ہوا۔ حوالہ نوٹ کیجئے وسائل الشیعہ
ابواب حد المرتد، باب نمبر 5، حدیث نمبر 3۔ پھر لکھا ہے کہ جی ہاں کچھ گروہ ایسے تھے کہ جنہوں نے مسلمانوں کی صفوں میں اپنے آپ کو چھپایا، یہاں تک کہ میدان جنگ میں مسلمانوں کے ساتھ شرکت کی اور جنگ کے دوران ان کے ساتھ سخت ٹکراؤ کا سامنا رہا، اور یہ گمان پیدا کیا گیا کہ بعض ناعاقبت اندیش کہنے لگے اسلام مسلمانوں کے خون کا محافظ نہیں ہے، اسی بنا پر ہمیں یاد نہیں پڑتا کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پوری زندگی میں کسی منافق کو قتل کرنے کے احکامات دیے ہوں، لیکن یہ امر مانے نہیں تھا کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قرآن مجید ان منافقین کے معاملے میں عمومی یا خصوصی طور پر کوئی ہدایات دیں تاکہ لوگ ان پر نظر رکھیں۔ سامعین، یہاں پر پیج نمبر 550 پر یہ خطبہ نمبر 19 مکمل ہوا۔ ہم نے خطبہ بھی پڑھا، اس کی شرح و تفسیر بھی پڑھی اور اس کے نکات کو بھی جانا، بہت کچھ جان لیا، اور اب ہم سمجھ سکتے ہیں بہت کچھ کہ اس خطبے کا مقصد کیا تھا۔ اور اب میں آپ سے اجازت چاہنے سے پہلے بتا دوں کہ اگلی جو ہماری ریکارڈنگ ہوگی، یعنی کہ پارٹ نمبر 52، وہ لاسٹ ریکارڈنگ ہوگی جس میں ہم خطبہ نمبر 20 کو مکمل پڑھ لیں گے، جو کہ پیج 551 سے شروع ہو کر پیج 558 تک ہے، اتنا لمبا نہیں ہے، ہم ایک ہی نشست میں اس کو مکمل کریں گے۔ اللہ کے فضل سے ہم اس پہلے والیوم کے اختتام کے بالکل آخری مراحل میں ہیں۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ، فی امان اللہ۔